अमेज़न सेक्शन 3 अगर आपका अमेज़न सस्पेंड हो गया है सेक्शन 3 की वजह से या किसी और वजह से, तो इस वीडियो में उस चीज़ की मैं बात करूँगी जिसका आपको इंतज़ार है। जी हाँ, मैंने अमेज़न को सू किया था कुछ साल पहले, क्योंकि अमेज़न ने मेरे एक जानने वाले का अकाउंट जो है डीएक्टिवेट कर दिया था, और उन्होंने मुझे हायर किया था कि भाई हमारा अकाउंट जो है रीएक्टिवेट कराया जाए। तो मैंने उनका केस लिया था और उनको मैंने क्लियरली कहा था कि भाई मुझे, आपको मालूम है, लॉ की कोई ना डिग्री है मेरे पास और ना ही कोई क्रेडेंशियल्स हैं। लेकिन उन्होंने मुझे कहा कि चूँकि मैं अमेज़न पर बहुत सारे सालों से काम कर रही हूँ, तो मुझे अमेज़न की समझ है। तो वो चाह रहे थे कि मैं स्मॉल क्लेम्स के कोर्ट कनाडा में सू करूँ। तो मैंने उनको रिप्रेजेंट किया था और फिर उसमें ये केस मैं जीती भी थी। तो आई फील दैट वाज़ अ रियली चेंजिंग पॉइंट इन माय करियर एज अ सेलर ऑन अमेज़न, क्योंकि इसने ना सिर्फ मुझे ये सिखाया कि यहाँ पर लॉ किस तरह काम करता है, बल्कि अमेज़न के से रिलेटेड और भी बहुत सारी चीज़ें मुझे समझ आईं। उसके बाद मैंने काफ़ी ज़्यादा लोगों के अकाउंट्स रीएक्टिवेट भी कराए और फंड्स भी रिलीज़ कराए, बट आज मैं उस पर्टिकुलर केस की बात करूँगी जो कि पहला था और जिसमें मैंने अमेज़न को से पैसे भी जो है सेटलमेंट के निकलवाए थे। तो दैट वाज़ अ ग्रेट अकम्प्लिशमेंट फॉर मी। और ये सीरीज़ मैं शुरू कर रही हूँ उस सारे सिनेरियो की जो कि हुआ था कुछ साल पहले, 2019 या 2020 के दौरान। और फिर यू नो ये वो पहला केस था। जी, तो इनका अकाउंट डीएक्टिवेट हो गया था और इनको अमेज़न के ने इनके फंड्स भी होल्ड कर दिए थे। बहुत सारे प्लान्स ऑफ एक्शन इन्होंने सबमिट किए थे, लेकिन प्लेंटिफ के जो है वो एक्सेप्ट नहीं हो रहे थे, और अमेज़न इनको ख़तरनाक किस्म के अल्फाज सेंड कर रहा था कि फ्रॉडुलेंट एक्टिविटी में आपकी अकाउंट इन्वॉल्व है, इस वजह से आपके अकाउंट को सस्पेंड कर दिया गया। लेकिन चूँकि ये प्लेंटिफ जो हैं कभी भी किसी गलत ऑथराइज़्ड डिस्ट्रीब्यूटर से इन्होंने चीज़ नहीं ख़रीदी थी, तो इतना एटलीस्ट मुझे मालूम था कि इसको एक दफ़ा रिव्यू करना बनता है कि एटलीस्ट पता लगे कि गलती इनकी हुई है या नहीं। तो जब मैंने इनके अकाउंट को रिव्यू किया तो मुझे पता लगा कि इसमें कोई भी गलती नहीं हुई, जबकि इन्होंने जो भी डॉक्यूमेंट सबमिट किए हैं प्लान ऑफ एक्शन में, वो उनसे थोड़ी स्टार्ट में ये गलती हुई थी कि इन्होंने जल्दी जल्दी सबमिट कर दिए थे मुझसे बात करने से पहले, जिसकी वजह से अमेज़न इनके प्लान ऑफ एक्शंस को आगे सब एक्सेप्ट नहीं कर रहा था। तो फिर इसके बाद जब इस तरह का पॉइंट आ जाता है तो ये लिटरली इम्पॉसिबल हो जाता है अमेज़न से बात करना, क्योंकि अमेज़न आपको ऑटोमेटेड ईमेल्स सेंड कर देता है या रिप्लाई नहीं करता। तो फिर इनको मैंने कहा कि आपने जो है सारे के सारे अमेज़न के साथ जो है, जो आपकी सिचुएशन हुई है उसका सारा एविडेंस कलेक्ट करना है। आपने सारा देखना है कि आपने क्या कम्युनिकेशन की है, क्या बात अमेज़न को की है, आसिन कौन से थे जो इन्वॉल्व थे इसमें, सोर्स क्या था डिस्ट्रीब्यूटर्स वगैरह का, सारी चीज़ों को बहुत डिटेल में देखा गया। और बहुत पेपर वर्क था, सारी चीज़ें इकट्ठी की गई, बहुत टाइम कंज्यूमिंग था, लेकिन जितनी अच्छी फाउंडेशन होती है उतना ही अच्छा रिज़ल्ट मिलता है। इसके दौरान हमें अमेज़न के सेलर एग्रीमेंट के बारे में जब डिटेल में जाके पढ़ा, तो वहाँ पे पता लगा कि ये सेक्शन 3 एक ऐसी चीज़ होती है जो आप अमेज़न पर एज अ सेलर जब जॉइन कर रहे होते हैं, तो आप उसको इलेक्ट्रॉनिक सिग्नेचर के ज़रिए अमेज़न को वो राइट दे देते हैं जिसका आपको पता भी नहीं होता। और वो ये होता है कि अमेज़न आपके अकाउंट को किसी भी वजह से किसी भी वक्त बंद कर सकता है, और अमेज़न ये राइट रखता है कि अगर आप 7 दिनों में उसको परफॉर्मेंस नोटिफिकेशन में ईमेल सेंड करते हुए अगर आप उसका जवाब नहीं देते, तो अमेज़न उसके लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं है। यानी कि एक जान छुड़ाने वाली इन्होंने जो है लॉफुल तरीके से चीज़ क्रिएट की हुई है, जिसमें ये आपको 7 दिन दे देते हैं कि भाई 7 दिन में आप मसले का हल करें, अगर नहीं करेंगे तो हम आपके फ़ंड्स भी होल्ड कर देंगे और आपके अकाउंट को भी डीएक्टिवेट कर देंगे। और इस केस में भी ऐसा ही हुआ था। बेसिकली अमेज़न ने ये पॉलिसी बनाई भी इसीलिए है ताकि किसी को जो है जवाब दे अमेज़न को ना
ہونا پڑے۔ اچھا جی، میں یہاں پر ایک ڈسکلیمر دے دیتی ہوں کہ میں کوئی لیگل اٹارنی نہیں ہوں، نہ میرے پاس کوئی سرٹیفکیشنس ہے کسی کو ریپرزینٹ کرنے کے۔ یہ ساری چیزیں جو ہیں آپ ایجوکیشنل پرپس کے لیے سن سکتے ہیں، اور اگر آپ کو کسی کو گائیڈنس ہیلپ چاہیے تو وہ بھی میں صرف ایجوکیشنل پرپس تک ہی کر سکتی ہوں کنسلٹیشن، نہ کہ کوئی لیگل ایڈوائز۔ اچھا جی، ساتھ ہی آگے بڑھتے ہیں کہ امیزون پہ سیلر ایگریمنٹ میں جب آپ یہ سائن کر دیتے ہیں تو بہت سارے لوگوں کو، چونکہ ویسٹرن اسپیشلی ہمارے وہ لوگ جو پاکستان میں رہتے ہیں ان کو ویسٹرن لاز اور یونیورسل لاز کا بھی ایون پتہ نہیں ہوتا، جو پاکستان میں ہے ان کا بھی نہیں پتہ ہوتا، اور اگر پاکستان میں ہوتے بھی ہیں وہ لاز تو ان کو چونکہ اپلائی نہیں کیا جاتا تو اس لیے زیادہ تر لوگوں کو امپورٹنٹ نہیں لگتی، لیکن ویسٹرن کنٹریز میں چھوٹے سے چھوٹا لا بھی بہت اہمیت کا حامل ہے۔ تو بہت سارے یہاں پر جو ہے امیزون نے ایک ڈیفنس بنا کر بھیجا، جس میں امیزون نے کہا کہ انہوں نے یہ پالیسی وائلیشن کی ہے، یہ آسنس جو ہے غلط ہیں وغیرہ وغیرہ، اور ساتھ اس کے ایویڈنس بھی بھیجے۔ جب میں نے ان کو ریویو کیا تو میں نے دیکھا کہ وہ پالیسیز جو امیزون مینشن کر رہا ہے وہ اکاؤنٹ ڈی ایکٹیویشن کی لیٹر میں وہ ریزن نہیں تھیں اکاؤنٹ کو ڈی ایکٹیویٹ کرنے کے لیے۔ تو یہ وہ بیسک پوائنٹ تھا جہاں پر مجھے ایک گلچ نظر آیا کہ میں امیزون کو سو کیا تھا اس بات پر کہ جس لسٹنگ کے لیے امیزون نے اکاؤنٹ کو ڈی ایکٹیویٹ کیا تھا بیسیکلی وہ لسٹنگ کس طرح سے امیزون کی کسی پالیسی کو انفرنج نہیں کر رہی تھی۔ تو یہ وہ بیسک پوائنٹ تھا جہاں پر آ کے ہمارا کیس اسٹرانگ ہوا تھا، اور اس کے علاوہ جو ہے ایک کافی لمبا پروسیس تھا۔ اس میں ہمیں یہ پتہ چلا کہ سیکشن 3 کیا ہوتا ہے، سیکشن 3 کی وائلیشنز کیا ہوتی ہیں، سیکشن 2 کیا ہوتا ہے۔ جیسے کہ آپ اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں یہ وہ سارا ڈیفنس ہے جو امیزون نے اپنی طرف سے ہمیں سینڈ کیا تھا، اور اس میں امیزون نے بہت سارے نکات کا ذکر کیا، جیسے کہ ایٹ دا مومنٹ ہمیں اسکرین پہ نظر آ رہا ہے۔ The plaintiff is the ایک سیکنڈ مجھے نظر آئے business name of a seller account on www.amazon.ca، اور اس طرح کے سیلر ایگریمنٹ سے ریلیٹڈ جو بھی پالیسیز امیزون کی ہیں اس نے ڈیفنس میں یہ ساری کی ساری سبمٹ کی۔ اچھا جی، اس میں انٹرسٹنگ پوائنٹ یہاں پر یہ تھا کہ امیزون نے کہا تھا کہ ہم نے ایویڈنس اس کو سینڈ کر دیا ہے، جبکہ مجھے ایویڈنس لٹرلی کورٹ ہیئرنگ سے 10 دن پہلے ملا تھا۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ امیزون ایک طرح سے ہمیں چیک میٹ کرنے کی کوشش کر رہا تھا کہ وہ ایویڈنس پریزنٹ کرے۔ آخری 10 دنوں میں ٹائم نہیں ہوتا پریپیئر کرنے کا، کیونکہ ایویڈنس کا کاؤنٹر ایویڈنس پریپیئر کرنے کے لیے بہت زیادہ ٹائم لگتا ہے۔ تو یہ وہ پوائنٹ تھا جو ہمیں لگا کہ بھائی اس کو ہم نے بہت احتیاط سے ری چیک کرنا ہے، اور جب ہم نے ری چیک کیا تو ہمارا بائی دا گریس آف گاڈ بالکل بھی وہ ایویڈنس جو ہے ریلیونٹ تھا، کسی اور چیز کے اوپر تھا، کیونکہ ہم نے جس چیز کے اوپر سو کیا تھا وہ تھا اکاؤنٹ ڈی ایکٹیویشن فار اے پرٹیکولر لسٹنگ، اور ساتھ ہی فنڈز کا ہولڈ کرنا، جبکہ امیزون جو رپلائی کر رہا تھا وہ سارے کا سارا اس بیس پر تھا کہ آپ نے پالیسیز وائلیٹ کی ہیں، اور اس کے ساتھ اس نے آسنس کریٹ کیے تھے جو پالیسیز وائلیٹ تھیں، جبکہ جیسے کہ میں بتا چکی ہوں سو اس وجہ سے نہیں تھا۔ تو امیزون کی بیسیکلی جو غلطی امیزون سے ہوئی، اس نے جو ہے لسٹنگ ڈی ایکٹیویشن کے ایسن کو چیک نہیں کیا، اور انسٹیڈ اور پالیسیز جو اس اکاؤنٹ پر وائلیٹ کری تھیں ان کو ایڈریس کیا۔ تو موسٹ پروبیبلی ان کے سسٹم میں یہ گلچ تھا اس وقت، اور ہو سکتا ہے اب انہوں نے اس کو چینج کر دیا ہو، لیکن وہ ایک طرح سے میرے فیور میں گیا کیس کے، اور ہم نے جو ہے اس کو استعمال کرتے ہوئے امیزون سے سیٹلمنٹ پیسے بھی ریکور کرائے۔ یہاں پر میں یہ بات سب کو بتانا چاہوں گی کہ اگر آپ کا امیزون کا اکاؤنٹ ڈی ایکٹیویٹ ہوتا ہے تو اٹ از ویری امپورٹنٹ کہ ایٹ لیسٹ اس کو ایک ریویو کیا جائے فلی طور پر، بہت ہی سنسیریٹی کے ساتھ اور آنیسٹی کے ساتھ اپنی غلطی کو بھی ایکسیپٹ کیا جائے، اور اگر امیزون کی کوئی غلطی نکلتی ہے تو اس کو بھی نوٹ ڈاؤن کیا جائے، ایک ٹرو اسیسمنٹ کرائیں،
اور اس سے یہ فائدہ ہوتا ہے کہ آپ کے اکاؤنٹ ریکور ہو یا نہ ہو، آپ کے فنڈز ریمبرس ہو یا نہ ہو، یہ ایک بہت ہی ایجوکیشنل اور لائف چینجنگ ایجوکیشنل پروسیس ہوتا ہے، جس کو سمجھنے کے لیے آپ لٹرلی ہزاروں ڈالر کے کورس کرتے ہیں۔ تو اگر آپ کو کوئی اکاؤنٹ سسپینشن کے ایشو ہے اور اگر آپ مجھ سے اپروچ کرتے ہیں تو پلیز ڈو ناٹ ایکسپیکٹ کہ اٹ کین ہیپن فار فری، بیکاز آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اٹس اے ویری ٹائم کنزیومنگ تھنگ اینڈ اٹس اے کنسلٹنسی سروس جو میں آپ لوگوں کو دینا چاہتی ہوں۔ لیکن پلیز مجھے پریشان جو ہے مت کیجیے گا، کیونکہ میں چاہتی ہوں کہ لوگوں کو ایجوکیشن ملے، اس چیز کی سمجھ آئے، انٹلیکچوئل پراپرٹی کیا ہوتی ہے، پالیسیز کیا ہوتی ہیں، سیکشن 3 سیکشن 2 یہ سب چیزیں کیا ہیں، یہ ٹرمز کیا ہیں، کاؤنٹر فیٹ کیا ہوتا ہے، ان سب چیزوں کے بارے میں آگے چل کر بھی میں ویڈیوز پر بات کروں گی۔ جی یہاں پر اس ویڈیو کو میں فی الحال ہولڈ کرتی ہوں اور پھر نیکسٹ ویڈیو میں حاضر ہوں گی۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔